अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं? और अगर ठीक हैं तो फिर बस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट ज़रूर करें। उससे बहुत फ़ायदा होता है और आपकी राय जो मिलती है, जो सवालात मिलते हैं, उससे बहुत ही ज़्यादा बेहतरी होती है। बेशक तनकीद भी होती है, लेकिन कोई बताता है कि अच्छा है प्रोग्राम या मालूमात अच्छी थी, नहीं अच्छी थी, तो बहुत अच्छा लगता है। अच्छा, बड़ी इंटरेस्टिंग आपको बताते हैं सूरत हाल। इंडिया ने, इसराइल ने, अफ़गानिस्तान में जो भी कल्प्रिट्स हैं उनमें से कुछ ने मिलकर एक बहुत अफ़गानियों को पाकिस्तान में रेस्क्यू करने के लिए कि वो यहीं पे रहें, एक बहुत बड़ा जो है ना, आप कह लें कि जाफ़र एक्सप्रेस वाला इंसिडेंट किया। और उसके बाद की सूरत हाल जो सी थी वो काफ़ी आप कह लें कि तब्दील हुई। ऑलरेडी जो है ना काफ़ी तब्दीलियाँ हुई थी कि फैसला हो गया था कि अफगानियों को यहाँ पे अब नहीं रहने देना। अफसोस भी होता है, बहुत सारी फैमिलीज ऐसी हैं जिनके बच्चों की पैदाइश यहाँ पे हुई और वो पुरसकून तरीके से रह रहे हैं, लेकिन उनका जो शुमार है वो आटे में नमक के बराबर है, इससे ज़्यादा नहीं है। और उनको चाहिए कि वो सबसे पहले जो है ना चुप चुपीते निकल जाए और इज्जतदार तरीके से निकल जाए, क्योंकि शरीफ आदमी के साथ ना ज्यादती होती है। वो क्योंकि वो कहता है मैं यार शरीफ हूँ, मैंने किया ही कुछ नहीं है। तो जो हर जगह पे जो काली भेड़ें होती हैं ना, वो उन लोगों को ज़्यादा मसलती हैं, तकलीफ देती हैं और अपने मफादात के लिए देती हैं। अगर उनके पास डॉक्यूमेंट हैं तब भी, नहीं है तब भी। देखें, जो एक आप कह लें कि आर्जी स्टे, यानी कि जो अफगानी इंटर हो गए और उन्होंने पॉलिटिकल असाइलम अप्लाई किया पाकिस्तान में, तो उनको एक आर्जी आप कह लें कि पर्ची सी मिली हुई होती है, इजाज़तनामा मिला हुआ होता है कि आप की कोई हैसियत नहीं है यहाँ पे, ना कारोबार कर सकते हैं ना कुछ कर सकते हैं, बस आपकी ज़िंदगी का तहफ़्फ़ुज़ ज़रूरी है, इसलिए हम आपको यहाँ पे रजिस्टर्ड कर रहे हैं। तो उनकी रजिस्ट्रेशन तो 31 मार्च से फारग हो चुकी हुई है। अभी वो सारे इनलीगल हैं, उनको हर सूरत में वापस जाना होगा। दूसरी कैटेगरी, जिनको आर्जी इजाज़तनामा मिला हुआ है और वो यहाँ के सिस्टम के अंदर मौजूद है, वो मई तक है। तो आप देख रहे हैं मार्च अप्रैल मई, ठीक है, तो मई के एंड तक हैं, तो जून में जो है ना वो भी सारे बिल्कुल इनलीगल हो जाएंगे, तो उनको भी जाना होगा। अब उनके अगर कोई कारोबार वगैरह हैं तो उनको चाहिए कि ये वक्त से फ़ायदा उठाएं, क्योंकि अब रहने कोई नहीं देगा। तकलीफ होगी और बहुत अफसोस होगा उन लोगों के लिए, उन अफगानियों के लिए जो एक शरीफ नफ्स हैं और जो वाकई में ट्रबल में आए हैं। उनको चाहिए कि कोई ना कोई रास्ता निकालें, अल्लाह ताला बेहतरी करेगा। क्योंकि आटे के साथ जो उनसा था ना, वो घुन तो पिसता ही पिसता। तो घुन को बचाने के लिए जो है ना वो गंदम के साथ वो क्या कहते हैं घुन पिसता है, तो वो उसको बचाने के लिए ये नहीं हो सकता कि बाकी को जो है ना 99.99% जो लोग हैं जो क्राइम में मुलविस होते हैं, कभी क्राइम को सपोर्ट करते हैं, कभी डायरेक्टली, कभी इनडायरेक्टली, कभी सपोर्टर, तो वो किसी ना किसी तरीके से ना 99% वो होते हैं, मुलविस होते हैं अफगानी। तो 1% के लिए जो है ना ये नहीं कर सकते। अब आ जाते हैं, जो तीसरी कैटेगरी है वो सितंबर तक की उनकी डेट है, तो अक्टूबर में वो इनलीगल हो जाएंगे। तो आप ये समझ लें कि किसी के पास टाइम है ही नहीं। और जो कुछ ऐसे केसेस हैं जिनमें शादियां वगैरह या कुछ इस तरह के इश्यूज हैं, या उनकी जो नस्ल है अफगानियों की, वो पाकिस्तान बनने से पहले की यहाँ पे रह रही है, लेकिन वो अफगानों के साथ मुंसलिक हैं और वो कुछ और क्लेम करते हैं, तो वो एक अलहदा चीज़ है। उनके इश्यूज बिल्कुल ही अलहदा है, उनके कार्ड्स अलहदा है, वो पाकिस्तानी अकाउंट होते हैं और उनके वो आप कह लें कि चंद 100 फैमिलीज हैं जिनके बारे में मैं जिक्र कर रहा हूँ। वो अगर आप नादरा से रिकॉर्ड लेंगे तो वो आपको मिल जाएंगी। अच्छा, अब अगली मैं आपको बताता हूँ कि ये जो रेस्क्यू किया गया ना, उसमें इंडिया के साथ जो बाजवा डॉक्ट्राइन थी ना, उसकी तरीक़ेकार बिल्कुल मुख्तलिफ थे। इससे पहले भी जो है ना, जो राहिल शरीफ और इससे पहले जो सूरत हाल थी, तो वो ये कहते थे कि बस ठीक है, पाकिस्तान के अंदर जो है ना अपनी अय्याशी जारी रखो और बाहर इंडिया से जो है ना कर लो कि जी ठीक है, आप जम्मू कश्मीर का भी स्टेटस चेंज कर दें। तो बाकायदा पैसों की डील हुई है, और अगर नहीं हुई तो वाजे करें, सवाल करें ओपनली, जो है ना पार्लियामेंट में लेके आए इस मसले को।
سوال و جواب ہونے چاہیے, کوئی مسئلہ چھوٹا سا تو نہیں ہے. تو وہ جو ان سی ہے نا ساری پالیسی شفٹ ہوئی ہے اب ایک آپ کہہ لیں کہ اوفینسو پر, ڈیفینسو سے ہٹ کے اوفینسو پر آئی ہے. اور جیسی اوفینسو پر آئی ہے تو آپ کو پتہ ہے کہ پوری دنیا میں جو لوگ ہوتے ہیں وہ ہیلپ مانگ رہے ہوتے ہیں. جیسے کہ بلوچستان میں جب لوگوں کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے یا ان کے ذاتی مفادات ہوتے ہیں تو وہ یہ عام کہتے ہیں, یعنی کہ اکبر بگٹی صاحب کا مجھے ایک انٹرویو یاد ہے کہ جس میں انہوں نے کہا تھا کہ واشنگٹن چھوڑو, مجھے تو شیطان سے ہیلپ ملے گی تو میں اس سے بھی لوں گا. تو جب اس طریقے کی بات ہوتی ہے تو ایسی باتیں سبھی کرتے ہیں. یہ ایک غصے کا عالم ہوتا ہے. یا تو آپ ان کے معاملات کو درست کرو, بہتری کرو اور ٹیکنیکلی کرو, تو ایک جذبے کے ساتھ کرو. جب اپنے ذاتی مفادات شامل ہوتے ہیں تو پھر اس طریقے کی صورتحال بن جاتی ہے. لیکن ابھی جو ان سے نا بالکل ایک شفٹ آیا, اور وہ شفٹ جو ان سے نا وہ بہتری کی طرف جانا چاہیے. یعنی کہ انڈیا کے اندر دیکھیں کہ تین طرف جو ان سے نا یہ بالکل ایک منی پور میں بالکل واضح طور پہ آیا ہے, جموں و کشمیر میں کچھ دنوں میں آپ کو سب کچھ نظر آئے گا, اس لیے کہ وہاں پہ جو لوگ جدوجہد کر رہے ہیں وہ یہی کہتے تھے کہ یار جب ہم جدوجہد کرتے ہیں تو ہمیں کہیں سے تو کوئی جو انسان ایک اخلاقی جو انسی ہے نا وہ سپورٹ بھی تو چاہیے ہوتی ہے. تو وہ اخلاقی سپورٹ بہت اچھے طریقے سے ملے گی. پلس جو انسان وہ آپ دیکھیں گے کہ یہ جو خالصتان تحریک ہے اس کے اندر بھی بہترین طریقے سے جو انسان اس وقت میں ان کی اپنی سٹرگل ہے, لیکن ڈیفینیٹلی ایک اخلاقی ایک سپورٹ ان کو دینے کی ضرورت ہے. تو وہ ملے گی, وہ پوری دنیا میں, وہ امریکہ بھی دیتا ہے, وہ کینیڈا بھی دیتا ہے, وہ برٹن بھی دیتے ہیں, پورا یورپ دیتا ہے خالصتان تحریک کو. تو اس میں ایسا نہیں ہے کہ پاکستان پیچھے رہے گا تو یا وہ خاموشی رکھے باقی سارے کرتے رہیں. تو اسی طریقے سے ملے گی. یہ ایکٹیویٹیز آپ نظر آئیں گی. کیا انڈیا کے اندر 2 طبقاتی نظام ہے, یہاں وہاں پہ تو 4-5 طبقاتی نظام ہے. اگر انہوں نے اپنی معیشت کو بہترین کیا ہے تو اس کے اندر بہت سارے فالز بھی ہیں, بہت ساری جگہوں پہ زیادتی بھی ہوئی ہے, اور باقاعدہ قوم پرستی کے ساتھ ہوتی ہے. اور اس لیے اس چیز کو آپ دیکھیں گے کہ چند ہی دنوں کے اندر ایک بہت بڑی جو ہے نا شفٹ نظر آئے گی. پاکستان کے اندر کیا ہو رہا ہے پولیٹکس کے اندر, میں آپ کو وضاحت سے بتاؤں کہ پیپلز پارٹی بہت برے طریقے سے پھنسی ہے. اور اس کو میں آپ کو بہت پہلے سے بتاتا رہا ہوں, اس وقت میں جس ٹائم میں کسی نے کوئی بات ذکر نہیں کی تھی کہ پی ایم ایل این پہ سارا بوجھ ڈال دیا اور میٹھا میٹھا ہپ ہپ اور کڑوا کڑوا تھو تھو. تو اب جس ٹائم میں کرائسس سے نکل آئے ہیں تو عوام جو ان سی ہے اور ساری رائے جو بنی ہے وہ پنجاب کی طرف بنی ہے, پنجاب گورنمنٹ کی طرف بنی ہے, تو وہ پی ایم ایل این کی طرف شفٹ ہو گئی. اور کیونکہ پیپلز پارٹی نے سارا میٹھا ہپ ہپ کیا اور سندھ میں کچھ نہیں کیا, تو وہ پیپلز پارٹی سندھ کے حساب سے بھی جو ہے نا بہت کمزور ہوئی ہے. اور یہ جو ایس آئی ایف سی کا جو معاملہ ہے نا یہ بڑا پیپلز پارٹی اور اسٹیبلشمنٹ کی جو یہ آپ کہہ لیں کہ کمرشل ٹیم ہے نا, یہ مل کے واردات ڈال رہی تھی ایس آئی ایف سی کے اوپر. تو ایس آئی ایف سی کا ایک مسئلہ نہیں ہے یہ نہروں کا, اور بہت سارے ہیں. تو جس ٹائم میں وہ کر رہے تھے تو اس کا بوجھ بھی جو ہے نا پیپلز پارٹی کے اوپر پڑا ہے. تو اب وہ کہہ رہے ہیں جناب 4 اپریل کو جناب ہم بہت بڑا وہ کریں گے اور بلاول زرداری جناب چیخے چلائیں گے. اب جو مرضی کر لیں, جو ڈیمیج ہونا تھا وہ ہو چکا ہوا ہے اور بڑھ رہا ہے ڈیمیج پیپلز پارٹی کا. تو اگلا الیکشن جو ان سے نا وہ سندھ پیپلز پارٹی کے ہاتھ نظر نہیں آ رہا. پنجاب سے بھی بالکل فارغ ہے, اور جگہوں پر بھی منافقت جو ان سی ہوتی ہے نا وہ ایک علیحدہ چیز ہوتی ہے. حالانکہ پی ایم ایل این کو سب سے زیادہ 2024 کے الیکشن میں ڈنٹ پڑا, اور بہت برا ڈنٹ پڑا, لیکن اس کے باوجود میاں محمد نواز شریف کا کیونکہ ذہن میں یہ تھا ہی نہیں کہ میں نے وزیر اعظم بن کے انجوائے کرنا ہے. وہ جب 2013 میں بنے تھے تو سال سوا سال تو ان کے چہرے پہ ہنسی نہیں آئی تھی, ہنستے ہی نہیں تھے. لوگ سوال بھی کرتے تھے جب ان کو موقع ملتا تھا, وہ کہتے تھے یار لوگوں کا حال خراب ہوا ہے. پھر آئی ایم ایف سے جان چھڑائی, پبلک کو ریلیکس ہوا تو پھر انہوں نے ہنسنا شروع کیا, پھر ان کو اطمینان ہوا. لیکن اسی کے ساتھ اب 2014 میں دیکھیں وہی اسٹیبلشمنٹ تھی, دھرنے لے کے بیٹھی ہوئی تھی اور اس ملک کی جڑوں میں تیل دے رہے تھے. تو یہ بھی تو حقیقتیں ہی ہیں نا. تو ابھی بھی جو انسان نا وہ ایک عجیب ہی قسم کی جو انسی ہے نا وہ کہانی بن گئی ہے کہ صبر جو انسان ہے نا وہ جیت رہا ہے. اللہ کی ذات ہے بہتر کرنے والی. چلیں جی 2-3 موضوعات ہو گئے ہیں. بہت شکریہ, اللہ حافظ.